الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیا حال دوستو، ٹھیک ہو، والو خیریت ہے؟ اچھا دوستو، آج میں تھوڑے دکھانا قسمت نال ایک اور مجھے، پہلا ایک سڑک مجھے ترے تھانی، لیکن رات نو ایک اور مجھ لیا ہے، وہ بھی ترے تھانی نکلی جائے، تو میں تھوڑے وزٹ کرانا، ماشاءاللہ اس ٹائم پہ تین مجھن، تو ایک کٹ ہے، ایک کٹی ہے، آج میں تھوڑے گی بھانا، نال مرگیاں تقریباً دس لیاں، پہلے مرگیاں نے ویڈیو تجھ دیکھنے رہنے ہو، ہوں دس مرگیاں نے اور لیاں، تو کچھ جڑے مرغی نے جڑے بچے کٹائے انڈیا میں وہ بھی تھوڑے دکھانے ہیں، وہ میرے نال میں تھوڑے گھر وزٹ کرانا۔ اچھا دوستو، میں ہوں مرغیاں کی بلانا، کیونکہ مرغیاں نے ٹائم ہو گیا اس ٹائم پہ، انہیں کی ادھر بند کرنا ہونا ہے، تو ہوں بند کرنے ہیں۔ اے مرغیاں جناب ساریاں، میں دیکھا نا، اچھا دوستو، پہلا ترے تھنی نے کٹا ہے، وہ بعد چو جناب کٹی ہے، یہ اے مجھ آئی ہے ترے تھنی، دیکھنے اس کی ہوں کنڈیشن ویکو، ان شاء اللہ ایک مہینے بعد اس کی ویکو اِسی اس نے کہ صورت حال کر سو، ماشاء اللہ ترے تھنی ہے، دودھ شدھ ٹھیک سو، یہ دو بیٹھیاں شہزادیاں، وہ پرلی ترے تھنی ہے، اے چار تھنی ہے، یہ نار ہے، وہ سوئی ہے، اس کے دو مہینے ہو گئے ہیں، اس کے تقریباً مہینہ سارا ہو گیا سوئی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، آج نہیں ویڈیو یہی ہے، میں کافی دن بعد ویڈیو اپلوڈ کرنا، کیونکہ کوئی مصروفیات آئی جس نے وجہ سے ویڈیو اپلوڈ نہ کر سکیا، بقایا سوئی میرا بھی دیکھنے ہو، مرغیاں تین سائز نے میرے کو مرغیاں، بڑیاں چھوٹیاں اس سے چھوٹیاں، کچھ مرغیاں نے بچے اصل خود کٹائے، کچھ اصل پرچیز کی، اللہ نے شکر ہے اس ٹائم تے اللہ پاک نے کرم ہے، پھر کافی زیادہ مرغیاں میرے کو ہو گئی ہیں، ان شاء اللہ اور لینی ہیں، کچھ ادھر لگے ہیں اگے پیچھے، وہ فرنٹ رو چوچے چھوٹے، تو یہ دیکھنے یہ شکار کر رہی ہیں بچ۔ ٹھیک ہے دوستو، تو ویڈیو لائک کرے کرو، شیئر کرے کرو، سبسکرائب کرے کرو، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔